पिछले कितने महीनों से ये मसला चल रहा है, टीवी पर भी गाहे बगाहे आते रहे। महीनों से नहीं, पिछले साल से काफी ज्यादा जिसमें शिद्दत जो आई है वो पिछले साल से हमने पिछले साल जून में 2019 में हुकूमत पे काफ़ी प्रेशर डाला था और हमने काफ़ी रिक्वेस्ट की थी कि ये टाइम इसको कंट्रोल करने का, अगर इस टाइम इसको कंट्रोल ना किया गया तो इतना ज़्यादा नहीं था शायद, इसीलिए हुकूमत जी मैं आपको अर्ज करूँ ना, एक्चुअली पाकिस्तान का जो टोटल रकबा है वो 7,96,000 मुरबा किलोमीटर है। उसमें 3 लाख मुरबा किलोमीटर ऐसा रकबा है जिसमें 60% बलूचिस्तान में है, 25% सिंध में और 15% पंजाब में है, और उसके अलावा जो इंडियन राजस्थान लगता है उसका रकबा भी आता है उसमें। जहाँ पे ये अगले अंडे देती है, बच्चे देती है, और जब ये बच्चे देती है तो उसके 4 स्टेजेस ज़मीन पे रहती हैं, 4 स्टेज पे ज़मीन पे रहती है जहाँ इसको स्प्रे करके इसको तलफ़ किया जा सकता है। उसके बाद इसको फील्ड में मारना बहुत मुश्किल है। तो उस वक्त हमने काफ़ी शोर मचाया कि आप जहाज़ लें, बाहर से जहाज़ मंगवाएं, लेकिन हुकूमत उस वक्त बिल्कुल सोई रही। एक्चुअली इसका जो डिपार्टमेंट बना था 60s में डिपार्टमेंट बना था, वो डिपार्टमेंट जिसका था प्लांट प्रोटेक्शन लोकल कंट्रोल डिपार्टमेंट, बाकायदा स्पेशल इसके लिए डिपार्टमेंट था। अब उस डिपार्टमेंट की अफादियत ख़त्म हो चुकी है, वो बिल्कुल डिपार्टमेंट का इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है कि उसके पास कम से कम 400 4 व्हील व्हीकल होनी चाहिए, जो उसके पास नहीं है, जो उसके पास 25 जहाज़ होने चाहिए, उसके पास एक भी नहीं है, उसके पास 400 टेक्निकल लोग होने चाहिए, उसके पास नहीं है। यही कशमकश चलती, ना उसमें उन्होंने भर्ती की, ना उसको दोबारा उसको रिस्ट्रक्चर किया इदारे को, वो इदारा वहीं का वहीं है इसको। उसके बाद चलते चलते जब हमने काफ़ी शोर मचाया तो फाइनली इन्होंने 1 जनवरी को NDMA के हवाले किया। अच्छा, अब आके इस पे NDMA ने कुछ काम शुरू किया है। देखिए मैं आपको अर्ज करूँ, लेकिन अभी भी बड़ी जगह किसान है वो डिब्बों से और शोर मचाते हैं। मैं खुद ईद वाले दिन अपनी फसल पे खुद भगा रहा था। ईद वाले दिन जो ही ईद नमाज पढ़ के निकले हैं तो हमें इतला मिली कि जी टिड्डी आ गई है। उसी वक्त ईद वाले लोगों को साथ लिया, जाके वहाँ पे वही ढोल बजा, ड्रम बजा, मोटरसाइकिल के सलेंसर निकाल, ट्रैक्टर का सलेंसर निकाल, धुआं ये करके शोर मचा के उसको उससे निकाला जा सकता है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन वो मरती नहीं, अगले फसल में चली जाएगी, उससे अगली फसल में चली जाएगी। देखें जी, इस वक्त जिस चीज़ की इंतहाई ज़रूरत है, हमें कौमी लेवल पे फैसला करना होगा। एक पूरी कौम को फैसला करना होगा, इसमें तमाम इदारों को शामिल करना होगा, तमाम जो प्राइवेट कंपनीज हैं उनको शामिल करना होगा, जिस तरह पेस्टिसाइड है, फर्टिलाइज़र है, सीड कंपनी है, शुगर मिल वाले हैं, एप्टमा वाले हैं, सबको शामिल। सब ने इसी ज़मीन से कमाया है, बिल्कुल सबने फसलों, क्योंकि उसकी वजह यह है, ये कोरोना से बड़ा इशू है। मैं आपको बताता चलूँ कि आप देख लें 9/11 हुआ, आपके पाकिस्तान को पाबंदियाँ लगी, प्रोटेक्शन दी ज़राअत ने, खाने के लिए सब कुछ था। उसके बाद आपने एटमी धमाका किया, पाबंदियाँ लगी, इस ज़राअत की वजह से जिंदा रहे। 17 साल आपने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ी, कोई बंदा भूखा नहीं सोया ज़राअत की वजह। अभी कोरोना के खिलाफ जंग लड़ी, लॉकडाउन किया आपने, 2 माह लॉकडाउन रखा है, तो सिर्फ ज़राअत की गंदम। लेकिन मेरा सवाल ये बुखारी साहब, हुकूमत इसको रियलाइज़ करने में अभी उस हद तक नाकाम, क्योंकि बड़े कंट्रीज़ ऐसे हैं, हुकूमत ने बजट रखा हुआ होता है, करोड़ों का बजट होता है कि अगर इस तरह का कोई मसला हो जाए तो वो स्पेशली किसानों को दिया जाता है, एक टीम्स जो बनाई जाती हैं उनको दिया जाता है कि जो आपने जहाज़ों के ज़रिए जो काम करना है, स्प्रे करना है, जो भी आपने करना है। लेकिन यहाँ ऐसा कुछ नहीं है। शाजी, असल में हुकूमतों की प्रायोरिटीज़ होती हैं। हाँ, ज़राअत जो है वो किसी भी हुकूमत की प्रायोरिटी में शामिल नहीं है। बुनियादी बात यही है। अगर ये होती तो जितना बड़ा अजाब, ये अजाब कोरोना कुछ भी नहीं है इसके मुकाबले में, और ये जो टिड्डी दल का अजाब है ये बढ़ता जाएगा। और अब तीनों तरफ से, बलूचिस्तान से, सिंध से और पंजाब से। अभी मुझे रहीम खान से फ़ोन आया है, कोट सफजल में, वहाँ पे मंठार में, वहाँ पे चोलिस्तान में, वहाँ पे गंगा नगर में, वहाँ पे मियाँ अली कुरैशियान में, वहाँ पे बेतहाशा जो है वो इसने नुकसान कर दिया है। आज एक किसान का रोते हुए मुझे फ़ोन आया। मैं चाह रही हूँ आप ये बताएं कि आने वाले दिनों में इस मुल्क को क्या नुकसान हो सकता है, कितनी खुराक की किल्लत हो सकती है? मैं कहता हूँ कि 61 साली का ख़तरा है अगर हुकूमत ने इसको संजीदा ना लिया। हुकूमत संजीदा नहीं ले रही। वो कहते हैं वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एक दिन में रूनुमा नहीं होता। जिस तरह खोकर साहब ने कहा है कि इसको पहले संभाल लिया जाता, इसके जो अंडे थे उस पे जो है स्प्रे की जाती, उसे तल्फ किया जाता, क्योंकि जब टेम्परेचर बढ़ता है तो फिर इससे अफजाइश होती है, और ये जो है ये ट्रैवल करती है एक दिन में 150 से 250 किलोमीटर, और फिर ये जहाँ इसको मौका मिलता है। अभी आप देखें कि उस किसान की क्या कैफियत होगी कि उसने 20,000 रुपये खर्च किया, किसान के पास कुछ भी नहीं है, उसके पल्ले कुछ नहीं है, उसको ये माफियाज खा रहे हैं। कहीं पे शुगर है, कहीं पे एप्टमा है, कहीं पे मिडल मैन है। हम तो बुरी तरह जो है वो पिसे हुए हैं। एक हमारे पास है कि मीडिया अगर इसको संजीदा ले और इसको मसले को उठाए
تب حکومت جو ہے وہ متوجہ ہوگی، ورنہ یہ اسی طرح۔ آپ لوگوں نے جو آج پریس کانفرنس کری اس کے بعد کوئی آپ لوگ کو رسپانس آیا؟ کسی نے آپ سے رابطہ کیا کہ آپ لوگ آئیں اپنے یہ مسائل بتائیں، مل کر کوئی آپ تجاویز دیں؟ کسی نے آپ سے رابطہ کیا؟ آپ نے دیکھا آج آپ نے پریس کانفرنس میں کسی نے رابطہ نہیں کیا۔ آپ یہ دیکھیں نا کہ سپرے مشینیں نہیں ہیں، کوئی جہاز کے بندوبست کرنے چاہیے تھے، چائنا سے ریکویسٹ کرنی چاہیے تھی۔ آپ دیکھیں کہ آپ کا 25% جی ڈی پی پاکستان کا زراعت سے منسلک ہے، پہلے بھی اسی لیے وہ پورا نہیں ہوا کہ زراعت میں نقصان ہوا۔ اب مجھے یہ سمجھ نہیں، بارش میں اس کی زیادہ افزائش ہوتی ہے؟ اب تو بارشوں کا آگے سیزن بھی آنے والا ہے، بارش میں ہمیشہ کیڑے مکوڑے زیادہ آتے ہیں، تو زیادہ ابھی تو بڑا مسئلہ ہو جائے گا، اس سے پہلے اس کو کرنے کی جو ایف او کی رپورٹ ہے اب کہ اگلا جو تھریڈ آ رہا ہے جو افغانستان سے ایران سے مختلف، وہ اس سے کہیں زیادہ ہے، بہت زیادہ ہے، اس سے قید سالی بالکل آ سکتی ہے۔ اور جو قید سالی دیکھیں دنیا میں نمبر 1 پہ ہوتی ہے فوڈ سیکورٹی، پوری دنیا میں بارڈر سیکورٹی نمبر 2 پہ ہے۔ اب یہ فوڈ سیکورٹی صرف انسانوں کی نہیں ہے، جانوروں کی بھی ہے، بالکل، وہ چارے کے چارے کا نقصان ہوگا، کیونکہ اگر خدا نہ خواستہ کچھ ایسا ہو گیا تو پھر کیا ہوگا کہ چارہ بھی نہیں ہوگا، یہ ہر سبز چیز کھا جاتی ہے۔ بالکل یہ تو یہاں تک ہے کہ اگر بھوکی ہو جائے یہ درختوں کا چھلکا بھی کھا جاتی ہے۔ مطلب اس بار آم کی پیداوار بھی کم ہوگی۔ میں کہتا ہوں کہ میرے پاس واٹس ایپ میں تصویر ہے، آپ دیکھ کے آپ کا دل دکھے گا کہ پتے سارے ختم ہو گئے، وہ ٹہنیوں پہ صرف اکیلے آم جو ہے وہ حسرت کی تصویر بنے ہوئے ہیں۔ پنجاب میں آم پہلے ہی 50% ہے، اس دفعہ اس کی پھلت بہت کم ہے، سردی کی وجہ سے آخر تک موسم کی وجہ سے اس میں پھلت کم ہے، اور اگر یہ آ جاتا ہے تو آپ یقین کر لیں کہ بہت ہی ایکسپورٹ ہونا تو بڑی دور کی بات ہے، آپ کے ملک کی ضرورت ہی نہیں پوری ہونی۔ ایکسپورٹ بھی نہیں ہو رہا، کورونا کی وجہ سے ایکسپورٹ بھی بند ہے، لیکن ہر لحاظ سے اب آپ یہ دیکھیں کاشتکار کی تو یہ حالت ہوگی کہ اس کا ٹماٹر مفت میں جا رہا ہے، کوئی لینے والا کوئی نہیں ہے، اس کو 1 روپے کلو بھی نہیں مل رہا۔ باقی جو ممالک ہیں، یہ ایتھوپیا ہے، صومالیہ ہے، قازقستان میں کہتے ہیں سب سے زیادہ یہ حملہ کرتے، وہ لوگ کیسے اس سے نمٹتے ہیں؟ وہاں کے لوگ کیسے نمٹتے ہیں؟ دیکھیں وہاں پہ فیصلے ہوتے ہیں، قوم فیصلہ کرتی ہے، پوری قوم شامل ہوتی ہے، ہر ادارہ شامل ہوتا ہے، ہر شخص اس میں شامل ہوتا ہے۔ یہاں پاکستان میں بھی اسی وقت ہوگا جب ہر شخص اس میں شامل ہو، کیونکہ یہ ایسی جنگ نہیں کہ اکیلی حکومت لڑ سکے، اکیلا ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ لڑ سکے، قطعی ایسا ممکن نہیں ہے۔ اگر ہم صرف حکومت کو بلیم کرنا شروع کر دیں وہ بھی مناسب۔ اس وقت حکومت کو چاہیے کہ پورا وہ ایک لوگوں کو موٹیویٹ کریں، کہ لوگوں کو بتائیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے، سب لوگوں کو شامل کریں، کاشتکار بھی اس میں شامل ہو سکتے ہیں، کاشتکار کے پاس اسپرے مشینیں بھی۔ مکمل خاتمہ ممکن ہے؟ جو بالکل ہے، کیوں نہیں ہے؟ دیکھیں پہلے آسان تھا، اب ذرا مشکل ہے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ جو لوگ کسانوں سے اربوں پتی بنے ہیں، آپ پیسٹیسائڈ کو لے لیں، آپ سیڈ کو لے لیں، آپ فرٹیلائزر کو لے لیں، آپ ٹریکٹر انڈسٹری کو لے لیں، آپ مجھے بتائیں کہ زراعت کو اگر یہ مار دیں گے تو پھر کوئی بھی نہیں بچے گا۔ آج آپ نے میں نے جو کپڑا پہنا ہوا ہے، ابھی یہ حکومت کی پریورٹی ہونی چاہیے، ابھی یہ حکومت کی پریورٹی ہونی چاہیے۔ یہ چاہے چائنا سے یہ درخواست کرے، چاہے ترکی سے کرے، یہ سپرے جب تک سپرے نہیں ہوگی، سپرے ہمارے پاس ہے، وہ سپرے ہے جو مؤثر دوا ہے، وہ پاکستان کے پاس ہے کہ وہ بھی چائنا سے آتی ہے؟ ابھی آج کی جو خبریں ہیں کہ انڈیا میں نے کو 9,000 اپنے فوجیوں کو لگا دیا اس کے اوپر، آج کی جو رپورٹ ہے میرے پاس۔ اچھا، خدا کرے ایسا ہو۔ اور لیکن مسئلہ تو وہی ہے نا، آپ لوگ کہہ رہے ہیں چائنا سے دوا آنی ہے، وہ 3 لاکھ لیٹر آ چکی ہے، 3 لاکھ لیٹر آ چکی ہے۔ اس پہ لیمڈا استعمال ہوتا ہے، لیمڈا ہماری پاکستانی پیسٹیسائڈ کمپنیوں کے پاس بھی موجود ہے، اچھا ان سے لے کے بھی سپرے کر سکتے۔ ایکچولی ہے ڈیسیژن کرنا، فیصلہ کرنا، یہاں پہ فیصلے بیوروکریسی فیصلے کرنے میں بڑا لیٹ کر دیتی ہے، کہ انتہائی جب لیٹ ہو جائے اس کے بعد فائدہ کوئی بنائے ہیں کہ پہلے اطلاع کریں، پھر وہ ڈپٹی کمشنر کو بتائیں، ڈپٹی کمشنر پھر آگے بتائے گا، پھر وہ اس پہ فیصلہ لیں گے، اس وقت تک تو وہ صفایا کر جاتی ہے۔ بہت شکریہ خالد کھوکھر صاحب، سید محمود الحق بخاری صاحب میرے ساتھ ہیں، آپ دونوں کا بہت شکریہ۔ ناظرین، میرے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، پروگرام کے لیے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، مجھے اجازت دیجیے، میری آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے پیر والے دن۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ آپ مجھے بتائیں کہ زراعت کو اگر یہ مار دیں گے تو پھر کوئی بھی نہیں بچے گا۔ آج آپ نے میں نے جو کپڑا پہنا ہوا ہے، ابھی یہ حکومت کی پریورٹی ہونی چاہیے، ابھی یہ حکومت کی پریورٹی ہونی چاہیے۔ یہ چاہے چائنا سے یہ درخواست کرے، چاہے ترکی سے کرے، یہ سپرے جب تک سپرے نہیں ہوگی، سپرے ہمارے پاس ہے، وہ سپرے ہے جو مؤثر دوا ہے، وہ پاکستان کے پاس ہے کہ وہ بھی چائنا سے آتی ہے؟ ابھی آج کی جو خبریں ہیں کہ انڈیا میں نے کو 9,000 اپنے فوجیوں کو لگا دیا اس کے اوپر، آج کی جو رپورٹ ہے میرے پاس۔ اچھا، خدا کرے ایسا ہو۔
اور لیکن مسئلہ تو وہی ہے نا, آپ لوگ کہہ رہے ہیں چائنا سے دوا آنی ہے, وہ 3 لاکھ لیٹر آ چکی ہے, 3 لاکھ لیٹر آ چکی ہے, 3 لاکھ لیٹر آ چکی ہے. اس پہ لیمڈا استعمال ہوتا ہے. لیمڈا ہماری پاکستانی پیسٹیسائڈ کمپنیوں کے پاس بھی موجود ہے. اچھا, ان سے لے کے بھی اسپرے کر سکتے. ایکچولی ہے ڈیسیژن کرنا, فیصلہ کرنا. یہاں پہ فیصلے بیوروکریسی فیصلے کرنے میں بڑا لیٹ کر دیتی ہے کہ انتہائی جب لیٹ ہو جائے اس کے بعد فیصلہ بنائے ہیں کہ پہلے اطلاع کریں, پھر وہ ڈپٹی کمشنر کو بتائیں, ڈپٹی کمشنر پھر آگے بتائے گا, پھر وہ اس پہ فیصلہ لیں گے. اس وقت تک تو وہ صفایا کر جاتی. بہت شکریہ خالد کھوکھر صاحب, سید محمود الحق بخاری صاحب میرے ساتھ ہیں, آپ دونوں کا بہت شکریہ. ناظرین, میرے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. پروگرام کے لیے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے, میری آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے پیر والے دن. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.